बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक फैमिली केस को हम देखेंगे कि जिसमें एक डिसेबल लेडी जो है उसने खुला लिया अपने खामन से और उसका बच्चा था। एग्रीमेंट कर लिया उन्होंने कि जी बच्चा जो है वो वालिद के पास रहेगा। तो उसमें फिर बाद में ये केस चला, वो खतून ने कहा कि जी बच्चा जो है उसको वापस उसकी स्टडी मुझे दी जाए। तो वो केस फिर सुप्रीम कोर्ट तक चलता गया, मुख्तलिफ इवेंट्स उसमें आए। हम उस केस की तमाम सूरत हाल को देखते हैं और उसमें फिर ये अल्टीमेट क्या हुआ कि बच्चा जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, वो माँ को दिया जाएगा और उस बेशक डिसेबल है जो भी है उसके बावजूद बच्चा उसका राइट है, बच्चा उसे दिया जाएगा और जो एग्रीमेंट है उसकी भी कुछ अहमियत नहीं है। जबकि जो बच्चे का फादर था, यानी उसका हस्बैंड का जो वकील था, उसका ये कहना था जी इनका एग्रीमेंट हुआ है कि बच्चा मैं नहीं लूँगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उसकी कुछ अहमियत नहीं है। तो ये सब कुछ हम देखेंगे इस वीडियो में और सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन को भी देखेंगे। तो और ये फैमिली कोर्ट के वाले से ये केस है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इसकी कॉपीज जो है प्रूफ जजमेंट की लोअर कोर्ट्स को भी सबमिट की जाएँ और उसमें जो वर्ड्स हैं वो नामुनासिब अल्फाज जो हैं डिसेबल पर्सन के वाले से वो ना इस्तेमाल किए जाएं। वो वर्ड्स भी हम देखेंगे कौन से हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और उस केस को हम स्टडी करते हैं। तो उससे पहले आपने वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को ज़रूर प्रेस करना है ताकि तमाम वीडियोस आपको मिलें जो ही अपलोड हों। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। जी हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गए हैं। यहाँ देखें, राइट टू स्टडी हिजानत ऑफ अ चाइल्ड कैन नॉट बी सरेंडर्ड। एग्रीमेंट कंटेनिंग सच टर्म्स इज अगेंस्ट लॉ इंजेक्शंस ऑफ इस्लाम एंड पब्लिक पॉलिसी। सबके ये खिलाफ, इस्लाम के भी, लॉ के भी और आम एक जनरल जो है ह्यूमन राइट्स उसके भी ये खिलाफ है। हम देखते हैं मुतलका एरियाज, इसको आप अपने तौर पे भी देखना चाहें इसको देख सकते हैं। ये है 4129 सिविल पिटीशन नंबर 4129 ऑफ 2019। तो अभी हम देखते हैं इसकी कंटेंट्स को, कोर्ट्स की ऑब्जर्वेशन को, इसको हम देखते हैं। मैंने मुतलका सेक्शंस हाईलाइट किए हुए हैं हमेशा की तरह। यहाँ देखें, ये है नंबर 2 पे। हम अगर आप देखें द हाई कोर्ट नंबर 2 पे आप देख लें, यहाँ पे है जी कि हाई कोर्ट जो है उसके वाले से अगर आप देखें तो यहाँ पे देखें आया हुआ है कि हाई कोर्ट सेट असाइड टू कंकरेंट जजमेंट बाई ये 3 पेजेस जजमेंट एंड अ रीजन फॉर डूइंग सो कंटेन्ड इन पैराग्राफ नंबर 4। ऐसा क्यों किया, पैराग्राफ नंबर 4 में उसकी डिटेल है। द प्रोजल ऑफ द रिकॉर्ड, यहाँ हम देखते हैं कि उसमें रिकॉर्ड ने क्या कहा कि मैरिज बिटवीन द पार्टीज वाज सेलेब्रेटेड 7 years अगो। 7 साल पहले शादी हुई जनाब। एक बच्चा था, रेहान पैदा हुआ और रिकॉर्ड फर्दर रिवील दैट रिस्पोंडेंट नंबर 1 इज अ क्रिपल्ड डिसेबल लेडी। ये वो वर्ड थे, क्रिपल्ड एंड डिसेबल, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने नागवारी का इजहार किया कि ऐसे अल्फाज इस्तेमाल ना किए जाएं। यहाँ है, यहाँ पे ऑफ ये यहाँ पे देखें जी, टुक खुला फ्रॉम अ पिटिशनर एट हर ओन विल बाय वेविंग ऑफ हर डावर with the fact that minor Rehan would also remain in the custody of respondent father and this regard deed was executed 16/3/2018। तो 16/3/2018 को उसने कहा मैं सामान जहेज भी नहीं लूँगी, बच्चा भी आप रख लें, मैंने सब छोड़ा, लेकिन आप क्या करें, मैं जो खुला मैं इसमें ले रही हूँ। तो इस बेस पे उन्होंने अब कहा वालिद के वकील ने कि बच्चा रहेगा मेरे पास, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने दिया किसको, उसकी माँ को। अभी हम देखते हैं मोर अवर रिस्पोंडेंट नंबर 1 क्रिपल्ड disabled lady having no source of income except receiving special investment package which had been given to the widow of the village as alleged paragraph number 5 में।
اور یہ جو بندہ ہے میں یہ انڈرلائن کیا ہوا رکشہ ڈرائیور تھا اور بچہ پھر اس کے پاس تھا. اب ہم دیکھتے ہیں پیراگراف نمبر 4 جو ہے اس میں ہے کہ ہائی کورٹ سیٹ اسائڈ. پیراگراف نمبر 4 دیکھتے ہیں جی ہم 4 نمبر پہ چلتے ہیں. یہاں دیکھیں The learned counsel for the father submit that the parties had entered into agreement. وہی اس نے بات کی, اس نے کہا کہ اور اب کیا ہے unnecessary dragged the father into courts میں اس کو کھینچ رہی ہے, دھکیل رہی بلا وجہ. Learned counsel states that the consequences of the agreement of mother obtained khula from the father having done so cannot be permitted to violate the other term. اب اس کا خامد کیا کہہ رہا ہے کہ جناب اس نے ایگریمنٹ کیا ہے, اس کے خامد کا کونسل کہہ رہا ہے کہ جناب چونکہ اس نے ایگریمنٹ کیا ہے لہذا ایگریمنٹ کو یہ وائلیٹ نہیں کر سکتی, اس کو اس ایگریمنٹ کو ماننا پڑے گا. یہ کس کا ورژن ہے؟ اس کے کونسل کا. اب یہاں 5ویں میں دیکھیں, پیراگراف نمبر 5 ہم دیکھتے ہیں, میں نے ہائی لائٹ کیا آپ کے لیے. We have heard the learned counsel for the parties and with their assistance examined document on record. It come on record that confirmed by the father that he has 3 children. تو وہ والد جو ہے اس نے کہا کہ اس کے 3 بچے ہیں, اور پھر کیا ہے 2 elder children ایج, ایک 9 سال کا ہے, ایک 10 سال کا ہے, جو کہ پچھلی بیوی سے ہیں. لہٰذا یہ ہے we were told reside in his father's house. The respondent number 1 lives in separate. اچھا یہ ہو گیا. اچھا اس نے کہا کہ جی میرا علیحدہ رہائش ہے. یہ ساری باتیں ہو گئی. تو سپریم کورٹ نے کیا کہا؟ 10 نمبر پیراگراف. It's also pain us to state that. کہتے ہیں ہمیں بڑی دکھ والی بات ہے کہ ہائی کورٹ was not very sensitive in dealing with the case by referring the petition as crippled, disabled lady. کہتے ہیں ہائی کورٹ نے یہ جو ورڈ استعمال کیا کرپلڈ, ڈسیبل, تو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ مناسب الفاظ نہیں ہے. عام ایز اے ہیومن بینگ بھی ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہ بات نامناسب ہے. اور اس نے کہا کہ جی ان ڈٹرمنگ دی ویلفیئر آف چائلڈ ان کسٹڈی فزیکل کنڈیشن جو ہے نار ہر انکم ور ڈٹرمینیٹو فیکٹر. اب سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ اس کی یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ اگر آپ بچے کی ویلفیئر دیکھنی ہے جناب, یہ بات ہے بچے کی اور کسٹڈی کو دیکھنا ہے, تو یہ 2 باتیں فزیکل کنڈیشن نار ہر انکم, نہ اس کی جسمانی حالت اور نہ ہی جناب اس کی آمدنی, دونوں کی کچھ اہمیت نہیں رکھتی. ٹھیک ہے, یہ وہ باتیں تھیں. اور اس بنیاد پہ پھر سپریم کورٹ نے کیا کیا, بچہ جو ہے وہ ماں کے والے کیا. ہم لاسٹ پیراگراف دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں اینڈ پہ ہم آ گئے, یہ ہم اس کی ججمنٹ کو دیکھتے ہیں لاسٹ کو. 16 اور 17 دو دیکھیں گے. ڈیورنگ دی ہیئرنگ دی لرنڈ کونسل فار دی فادر submitted that right of hazanat of child vesting in mothers is near over. In response to our query, we were told that the judgment of the learned family judge and the appellant judge were not abided by, as father retained the custody of child. اب یہ دیکھیں کہ کورٹس نے فیصلہ دیا خاتون کے حق میں, اس کے باوجود اس نے کسٹڈی جو ہے, یہ بات کر رہے ہیں, یہ فادر ریٹین دی کسٹڈی, یہ بات ریٹین دی کسٹڈی آف چائلڈ, یعنی اس کا جو ایٹیچیوڈ ہے اس کو کورٹ ڈسکس کر رہی ہے کہ اس نے اس کو اہمیت نہیں دی, بچہ اپنے پاس رکھا ہوا ہے. Therefore 17 نمبر پہ reason mentioned above, we have no hesitation in setting aside the appealed judgment. یہ ہم اس کی بات کر رہے ہیں جی, اس پیراگراف کو پڑھ لیں. At the High Court dated 16 September 19, it is directed to hand over the physical custody of the minor Muhammad Rayhan to petitioner within 7 days from the date of order, failing which concerned police officer and social welfare officer will ensure compliance. اور اسی طرح سے ہے copy of this order, یہاں سے دیکھیں یہ بات ہے, copy this order sent to learned AG KPK
for onward transmission this order to concern and to overseas compliance. اور مزید اس میں کورٹ نے یہ کیا، اس نے کہا کہ یہ جو ہے اس کی چیزیں جو ہے یہ ڈائریکٹ کیا کورٹ نے کہ جناب پرووائڈ کی جائیں کاپیز اس کی. یہ دیکھیں اس کو، آل فیملی اینڈ گارڈین ججز اینڈ ججز آف پشاور ہائی کورٹ. اب آپ یہاں آپ نے دیکھا کہ اس کورٹ میں کیس میں ہم نے یہ بات نوٹ کی، آپ نے دیکھی، ہم نے مل کے کیس کو اسٹڈی کیا 4129/2019 کہ ڈسیبل ہونا، سورس آف انکم نہ ہونا، اور اس کے بعد اپنا رائٹ کو ویو کر لینا، ایگریمنٹ کے تحت بچہ والد کو دے دینا، ان چیزوں کی کچھ اہمیت نہیں ہے. جو اس کا رائٹ ہے، رائٹ آف کسٹڈی جو ہے مدر کا، وہ برقرار رہتا ہے، اور اسی کے تحت سپریم کورٹ نے پھر بچہ جو ہے وہ ماں کے حوالے کیا. تو امید ہے یہ فیصلہ، یہ ڈسکشن، یہ ویڈیو آپ کے معلومات میں اضافہ کرے گی، اور آپ ان کو اپنی ضرورت کے مطابق جو ہے استعمال میں لاتے ہوئے انصاف کا علم بلند کریں گے. تو ملتے رہیے، ویڈیوز دیکھتے رہیے، چینل کو سبسکرائب کریں، ریگولر رابطے میں رہیں. ہم آپ کے لیے اس چینل پہ لا فار آل پہ جو ہے لا فار آل بائی ایڈوکیٹ عمران علی ستی، اس پہ ہم لا سے ریلیٹڈ چیزیں ڈسکس کرتے رہیں گے. آپ اور میں مل کے سیکھتے رہیں گے، علم کو بڑھاتے رہیں گے. دوسرا چینل ہمارا ٹیک فار لا، اس میں یہ جو ڈاکومنٹیشن ہے، آپ نے کیس کو جو اس کو لکھنا ہو، اس کی ایڈیٹنگ کرنی ہو، اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہو، اس کو PDF ٹو ورڈ ٹو PDF کچھ ایسا کرنا ہو، یا کوئی اور معاملہ ہو، تو آپ کمنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں. کوئی بات پوچھنا چاہیں تو بھی پوچھ سکتے ہیں. اسکرین پہ میرا نمبر بھی موجود ہوتا ہے. بھائیوں کے لیے میں ہر وقت اویلیبل بھی ہوں. ویڈیو دیکھنے کا اور نالج کو شیئر کرنے کا شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.